नूरे रमजान की प्रस्तुत करता हैं सना अहमद, बोरो 6 चेयरपर्सन एंड काउंसिलर वार्ड नंबर 62, सूफी पैलेस रेस्टोरेंट एंड कैटरर, 113 MG रोड, कोलकाता 7. अजमल सिद्दीकी, renowned businessman and state secretary, West Bengal Trinamool Congress Minority Cell. इखलाक अहमद, ex councillor, ward number 43. बरकत अली ट्रेडिंग कंपनी, fruit merchant, exporter, importer and order supplier. अजहर इकबाल, president ward number 61, Trinamool Youth Congress. शम्स इकबाल, councillor, ward number 134, कोलकाता म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन. नफीस अहमद, एंटरप्रेन्योर एंड CEO गोल्डन गेट ग्रुप. मोहम्मद रियाजुद्दीन अरमान मंडल, काउंसिलर टीटागढ़ म्यूनिसिपलिटी वार्ड नंबर 4. अथर शफी, सोशल एक्टिविस्ट. बिलाल हसन, सोशल एक्टिविस्ट एंड प्रेसिडेंट, बज़्मे शहरी निशात. जुल्करनैन अली, फाउंडर एंड प्रेसिडेंट, जज्बा वेलफेयर फाउंडेशन. मोहम्मद जमालुद्दीन, NRI टेक्सटाइल बिजनेसमैन. नदीम अहमद खान, फिलांथ्रोपिस्ट, सोशल एक्टिविस्ट. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू. नाज़रीन, आप सबका नूर रमज़ान में खैर मकदम है. मैं आपका होस्ट और आप सब देख रहे हैं हालात बंगाल न्यूज़ टेक इंडिया. जैसा कि आप जानते हैं कि इस माह मुबारक में हम लोग, हमारी ये कोशिश रहती है कि कलकत्ता और आसपास के मशहूर मारूफ उलमा कराम को आपके सामने पेश करें और आपके जो मसाइल है रमज़ानुल मुबारक के ताल्लुक़ से उसका कुरान और शरीयत की रोशनी में उसका हल निकाला जाए. इस वक्त हमारे सामने हज़रत मौलाना ग़ुलाम आसी साहब है जो किसी तारुफ, मौलाना ग़ुलाम आसी मिसबाही साहब है जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है. कलकत्ता के मशहूर मारूफ आलिम दीन है जो अपने बयान के लिए पूरे मुल्क भर में मदऊ किए जाते हैं, जाने जाते हैं, और वो कलकत्ता के मलिक बाज़ार जामा मस्जिद के ख़तीब व इमाम है. हज़रत, आपने अपना कीमती वक्त दिया, आपके तहे दिल से आपका शुक्रगुज़ार है. हज़रत, हम चाहेंगे इस प्रोग्राम की शुरुआत कलाम पाक के चंद आयतों से की जाए. औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अक़ीमुस्सलाह व आतुज़्ज़काह व अतीउर रसूल लअल्लकुम तुरहमून. वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला क़ाल अल्लाहु तआला या इब्न आदम अनफ़िक़ उनफ़ुक़ अलैक. सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम व बल्लग़ना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. अशफ़ाक़ भाई, नूर रमज़ान प्रोग्राम में शिरकत करके बेपनाह मसरतें हासिल हो रही है. मैं अपनी जानिब से आपकी पूरी टीम को और नूर रमज़ान के प्रोग्रामात के तमाम पेशकार लोगों को मुबारकबादी पेश करता हूँ. अल्लाह ताला आप लोगों के इन तमाम कोशिशों को कामयाब फरमाए. आमीन आमीन. और इसी तरीके से दीन मतीन की खिदमत के मज़ीद मौक़े अल्लाह अता फरमाए. आमीन. चूँकि रमज़ान मुबारक में कई एक मुक़द्दस आमाल अदा किए जाते हैं, ख़ुसूसियत के साथ रमज़ान के रोज़े हैं, तरावी की नमाज है, इफ्तार है, सहरी का अहतमाम है, ग़ुरबा, मसाकीन, फ़ुक़रा, दीनी इदारे और ज़रूरियात पर सदक़ाए नाफिला और ज़कात वगैरह के ज़रिए लोगों की इमदाद करना भी है. ये सब इस महीने में पेश किए जाते हैं. इसलिए मैं मुनासिब समझता हूँ कि आज के इस प्रोग्राम में आपके नूर रमज़ान में ज़कात की जो अहमियत और उसकी इफ़ादियत और उसकी जो फ़र्ज़ियत है जी, उसके ताल्लुक़ से मैं आपके इस चैनल के ज़रिए तवस्सुत से आपके तमाम नाज़रीन और आपके तमाम मुहिब्बीन, आशिकीन और तमाम मुआविनीन तक पहुँचने की मैं कोशिश कर रहा हूँ. देखिए, रंजो आलाम के मारे हुए क्या देते हैं, हम तो बस उनकी निगाहों को दुआ देते हैं. अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह ना मिले, अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं. बंदा मौला का बनना, बंदा अल्लाह का बनना है तो गदा बन उनका जो फ़कीरों को शहनशाह बना देते हैं. और अक्ल वालों के नसीबों में कहाँ जोशे जुनू, इश्क वाले हैं जो सब हर चीज़ लुटा देते हैं. इश्क वाले हैं जो हर चीज़ लुटा देते हैं. इस्लाम के 5 अरकान हैं. इस्लाम की खूबसूरत और नूरानी इमारत जो है वो 5 खंभों पर कायम है. उनमें से पहली चीज़ है तौहीद और रिसालत का इकरार, यकीन.
اور اس پر ایمان لانا، دوسری چیز ہے 5 وقتوں کی نمازیں ادا کرنا، تیسری چیز ہے حج کعبہ کرنا، چوتھی چیز ہے رمضان المبارک میں 1 مہینے کا بغیر کسی مجبوری اور پریشانی کے ہو تو روزہ رکھنا، اور 5واں جو ستون ہے اسلام کا اس کا نام ہے زکوٰۃ۔ زکوٰۃ اسلام کا ایک اہم اور عظیم الشان رکن ہے، اور یہ 2 ہجری میں، بعض روایتوں میں آتا ہے 9 ہجری میں یہ زکوٰۃ جو ہے فرض ہوئی ہے۔ حضرات، چونکہ زکوٰۃ اتنی اہم عبادت ہے اور اسلام کا اتنا مضبوط اور اسٹرانگ پیلر ہے، جس کے بارے میں قرآن پاک میں تقریباً ضمناً اور صراحتاً 84 جگہوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے زکوٰۃ کی اہمیت کو اجاگر فرمایا ہے۔ 32 جگہوں پر صراحتاً اور واضح لفظوں میں اللہ رب العزت نے زکوٰۃ کی اہمیت کو بیان فرمایا۔ ابھی میں نے جو آپ کے سامنے جو قرآن پاک کی آیت کریمہ تلاوت کی ہے، اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّکُمْ تُرْحَمُونَ، اللہ رب العزت فرماتا ہے نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اور ہر دینی اور دنیاوی معاملات میں رسول پاک کی پیروی کرو۔ اگر ہم نماز قائم کریں گے، زکوٰۃ ادا کریں گے، رسول کائنات نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور پیروی کریں گے، تو اس کا انعام ہم کو کیا ملے گا؟ قرآن کی آگے والی آیت نے فرما دیا لعلکم ترحمون، اللہ تعالیٰ تاکہ تمہارے اوپر رحم فرمائے، مہربانی فرمائے۔ حضرات، زکوٰۃ ہر مالک نصاب پر جو آدمی موجودہ زمانے میں جو 200 درہم کا مالک ہو جائے، یعنی 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی، یا اتنی ہی مالیت اور اتنی ہی رقم کا، چاہے مال تجارت کی حیثیت سے ہو یا کچھ سونا یا کچھ چاندی ملا کر، یا سونا چاندی کے علاوہ کچھ پیسے ملا کر، اگر کوئی آدمی اس نصاب تک پہنچ جاتا ہے تو اس کو شریعت کے اصطلاح میں مالک نصاب کہتے ہیں۔ اور جب مالک نصاب کوئی آدمی ہو جاتا ہے تو اس پر حولان حول کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب اس ملکیت کی چیز میں 1 سال کمپلیٹ گزر جاتا ہے تو اب اگلا کے اوپر زکوٰۃ فرض ہو جاتی ہے، اور زکوٰۃ جو ہے وہ 40واں حصہ یا 2.5% اسلام نے ہماری شریعت نے غربا، فقراء اور دینی اداروں میں خرچ کرنے کا حکم دیا ہے۔ زکوٰۃ کیا چیز ہے، کتنی اہمیت کے حامل ہے، میں آپ کو اس سلسلے کے حدیث پاک میں نے جو پیش کیا حدیث قدسی اللہ رب العزت فرماتا ہے، جس کے راوی نبی کونین علیہ السلام فرماتے ہیں، یا ابن آدم انفق، اے آدم کے بیٹو اللہ کی راہ میں خرچ کرو، انفق علیکا، تاکہ اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر عطاؤں کا دروازہ کھول دے، انعامات کی بارش برسا دے، اور اللہ تعالیٰ خوب سے خوب تر تمہیں نواز دے۔ مطلب کیا ہے؟ اللہ کی دی ہوئی دولت کو ہی اللہ کے راہ میں، اللہ کے غریب فقراء بندوں میں خرچ کرنے سے اللہ راضی ہو جاتا ہے، اور غریبوں کی دلجوئی بھی ہو جاتی ہے، اور شریعت کا ایک بہت بڑا فریضہ بھی ادا ہو جاتا ہے۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں اپنے پیارے محبوب سے ارشاد فرمایا، خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم وصلی علیہم فإن صلاتک سکن لہم۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا محبوب آپ مالداروں کے پیسوں سے کچھ رقم لے لیجئے، اور ان پیسوں کو آپ غریبوں اور فقیروں پر خرچ کر دیجئے۔ ایسا کرنے سے کیا ہوگا؟ ان کا مال ستھرا ہو جائے گا، زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، ان کا مال پاکیزہ ہو جائے گا، اور غریبوں کی دلجوئی بھی ہو جائے گی، ان کی حاجت روائی بھی ہو جائے گی۔ چنانچہ ایک حدیث پاک اور میں آپ کے سامنے پیش کروں، چون 2 فرشتے ہمیشہ ہر صبح کو آسمان سے زمین پر اترتے ہیں، اور ایک فرشتہ دعا کرتا ہے، اللہم آت منفقا، اے مولا ان مالداروں کو خوب سے خوب عطا فرما جو غریبوں کی حاجت روائی فرماتا ہے، غریبوں پر خرچ کرتا ہے، اور جو اپنے زکوٰۃ کی رقم کو دل کھول کر ادا فرماتا ہے۔ دوسرا فرشتہ جو آسمان سے اترتا ہے، وہ دوسرا فرشتہ یہ دعا کہیے یا بد دعا کہیے، وہ دوسرے فرشتے کہتے ہیں، اللہم آت ممسکن مالا تلفا، مولا جو کنجوس ہے ان کے مال کو ضائع فرما دے، جو کنجوس
کنجوسی کرتا ہے، مالک نصاب ہونے کے بعد بھی تیرے راہ میں زکوٰۃ کے رکم ادا نہیں کرتا، خرچ نہیں کرتا، مولا ایسے لوگوں کے مال کو تباہ و برباد کر دے۔ مطلب کیا ہے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں دل کھول کر خرچ کرتے ہیں، فرشتے بھی ان کی آبادی اور مال کے بڑھوتری کے لیے دعا فرماتے ہیں، اور جو لوگ کنجوسی کرتے ہیں اللہ کے دیے ہوئے مال سے، جو لوگ خرچ نہیں کرتے، فرشتے بھی ان کے لیے بد دعائیں کرتے ہیں۔ ایک روایت میں آپ کو بتاؤں، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ ہے، چنانچہ ایک شخص کا انتقال ہو گیا، آپ کو خبر دی گئی سرکار فلاں کا انتقال ہو گیا ہے، اور ہم لوگوں نے اس کے لیے قبر کھودی ہے، مگر جہاں جہاں قبر کھودتے ہیں ایک بھیانک اژدہا اس کے اندر نکل آتا ہے، اور اتنا خونخوار اژدہا ہوتا ہے کہ ہم لوگ ہمت نہیں ہوتی کہ اس مردے کو اس کے اندر دفن کر سکیں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس جو رئیس المفسرین ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے چلو میں ذرا خود چلتا ہوں، میں خود معاملے کو دیکھتا ہوں، میں معائنہ کرتا ہوں۔ حضرات تو نتیجہ یہ ہوا، عبداللہ ابن عباس جب وہاں تشریف لے گئے، دیکھا قبر کھودی گئی، کہا چھوڑو اس جگہ دوسری جگہ قبر کھودو۔ اس طریقے سے ایک بعد گرے، جی 7 جگہوں پہ قبر کھودی گئی، اور 7 جگہوں میں وہ اژدہا اسی طریقے سے خونخوار پھن پھیلائے ہوئے اس آنے والے مردے کا انتظار کر رہا تھا۔ اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عباس نے فرمایا اس کو ایسے ہی دفن کر دو، یہ بہت بڑا کوئی گنہگار معلوم ہوتا ہے۔ دفن کرنے کے بعد جب آپ اس کے گھر والوں سے استفسار فرمایا آخر کون سی ایسی برائی اس انسان کے اندر تھی جس کی بنیاد پر سانپ کو اللہ نے قبر میں اس پر مسلط کر دیا ہے، اور مرنے کے بعد ہی اژدہا اس کے اوپر مسلط ہو گیا، کون سا گناہ کرتا تھا؟ کہا اللہ نے اس کو بہت مال دیے تھے، بہت بڑا مالدار تھا یہ، اور اہل ثروت میں ان کا شمار ہوتا تھا، روزہ میں ان کو لوگ شمار کرتے تھے، مگر جب زکوٰۃ دینے کی باری آتی تھی تو زکوٰۃ ادا نہیں کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے قبر ہی سے اس کے اوپر خونخوار اژدہے کو مسلط فرما دیا ہے۔ حدیث پاک میں آیا ہے کہ 2 عورتیں حضور کی بارگاہ میں آئی، سونے کی کنگن پہنے ہوئی تھی۔ حضور نے فرمایا تم سونے کی کنگن پہن کر کے آئی ہو، کیا ان سونے کے زیورات کی تم زکوٰۃ ادا کرتی ہو؟ تو ان دونوں خواتین نے فرمایا عہد نبوت ہے۔ کہا یا رسول اللہ ادا نہیں کرتے ہیں۔ میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم لوگ چاہتی ہو کہ تم لوگوں کو اس کے بدلے میں جہنم کے آگ کا کنگن پہنایا جائے، جہنم کے آگ کا زیور پہنایا جائے؟ دونوں خواتین خاموش ہو جاتی ہیں اور شرمندگی سے سر جھکا لیتے، کہتے نہیں یا رسول اللہ، جہنم کی آگ کو برداشت کرنے کی کس کے اندر صلاحیت ہوگی، کس کے اندر پاور ہوگا؟ ہم نہیں چاہتے کہ جہنم کی آگ کا کنگن ہمیں پہنایا جائے۔ تو میرے سرکار نے فرمایا اگر چاہتی ہو کہ جہنم کے آگ کا زیور اور کنگن تمہیں نہ پہنایا جائے تو ان زیورات کی بھی زکوٰۃ ادا کیا کرو۔ جب زکوٰۃ ادا کرو گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق بھی ادا ہوگا، اور آخرت میں عذابات جہنم سے حفاظت بھی ہو جائے گی۔ اس طریقے سے زکوٰۃ کی اہمیت کو بڑھاتے ہوئے میں آپ کو بتاؤں، اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ایک جگہ ارشاد فرمایا وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ۔ یہ بہت آگے لمبی آیت کریمہ ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ جن لوگوں کو اللہ نے سونے اور چاندی اور جواہرات دیے ہیں، اور وہ لوگ سونے چاندی اور جواہرات کا ذخیرہ بنایا، خزانہ بنایا، وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور یہ سونے اور چاندی اور دیگر اشیاء کو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، قرآن فرماتا فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ عَلِيمٍ، تو ان لوگوں کو جہنم کے عذاب کی خبر سنا دو، ان لوگوں کو جہنم کے عذاب کی خوشخبری دے دو۔ خوشخبری کا مطلب استہزاء کے طور پر، ان کی تضحیک کے طور پر، یعنی ان کو بتا دو کہ اللہ نے تمہیں ہیرے جواہرات، سونے چاندی، مال و ثروت عطا فرمایا، اور تم ان کو خزانہ بنا رہے ہو، ٹریزری بنا رہے ہو، اور اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، تو آخرت میں عذاب جہنم جھیلنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا یوم یحمى علیہا فتقوی بہا جباہہم وجنوبہم وظہورہم ھذا ما کنزتم۔ یہ پوری قرآن پاک کی آیت کریمہ ہے۔ پھر وہ سونے اور چاندی جو اس آدمی نے اپنے لیے خزانہ بنایا تھا دنیا میں، جہنم کی آگ سے سونے اور چاندی کو تپایا جائے گا، گرم کیا جائے گا، اور اس سونے اور چاندی
खौलते हुए सोने और चांदी से उसकी पेशानी को, उसके पहलू को और उसकी पीठ को दागा जाएगा और कहा जाएगा हादा मा कनस्तुम, ये वो सजाएं हैं जो तुम्हें खजाने दिए गए और तुमने अल्लाह की राह में खर्च नहीं किया है, जिसकी बुनियाद पर तुम्हें ये सजाएं दी जा रही है। चुनांचे पेशानी दागने का हुक्म कुरान पाक में आया, उसके पहलू को दागा जाएगा, पीठ को दागा जाएगा। आखिर हिकमत क्या? ये 3 आज़ा जो दागने के बारे में कहा गया, मुफस्सिरीन फरमाते हैं ये 3 ही आज़ा को दागा जाएगा। आखिर वजह क्या है? कहा जब कोई आदमी ज़रूरतमंद या ज़कात लेने वाला किसी मालदार के पास जाता है और उसके पास कहता है कि अल्लाह ने आपको मालिक निसाब बनाया, ज़कात अदा कीजिए, तो उसकी पेशानी पर सलवटें आ जाती है, जबीनों पर खम आ जाता है, जबीनों पर शिकन आ जाती है। इसीलिए पेशानी दागी जाएगी कि अल्लाह की दी हुई नेमत पर तुमने अपनी पेशानी में सलवटें पैदा कर लिया था, तुम्हें तो चाहिए कि खुशी दिया जाए। फिर फरमाएगा पहलू को दागा जाएगा। पहलू को इसलिए दागा जाएगा कि जब वो आदमी करीब होकर कहेगा, अपनी हाजतें पेश करेगा कि आप अल्लाह के रईसों रईस बंदों में आपका शुमार होता है, हम लोग हाजतमंद हैं, आप हमारी इमदाद फरमाइए, तो उसके पहलू के अंदर भी एक शिकन आ जाएगी और वो आदमी सोचेगा दें कि नहीं देंगे। फिर लास्ट में वो आदमी इनकार करके पीठ फेर करके भागेगा तो मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि पहले उसके पेशानी पे बल आया, इसलिए पेशानी दागी जाएगी। फिर वो अपने पहलू के बल पर गौर खोज कर रहा है, फिर पहलू दागा जाएगा और फिर नहीं दे करके पीठ फेर करके वो हाजतमंदों को उसी तरह से मस्खरा उड़ाते हुए, मजाक उड़ाते हुए भाग जाता है। कुरान ने फरमाया यौम युहमा अलैहा फतुक्वा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम, जिस दिन ये सोने चांदी के उनके जेवरात को या सोने चांदी के खजानों को, उनके पितर को जहन्नम की आग में गर्म किया जाएगा, तपाया जाएगा और फिर उनके पेशानियों को, उनके पहलुओं को और उनके पीठ को दागा जाएगा और कहा जाएगा ये खजाने हैं जो तुमको दिए गए और तुमने इनका हक नहीं अदा किया है, आज अल्लाह का अजाब चखने के लिए तैयार रहो। एक और आखिरी हदीस पाक मैं आपके सामने पेश कर दूं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिस आदमी को अल्लाह ने माल दिया, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिस आदमी को अल्लाह ने माल दिया, देखिए अशफाक भाई ये इतनी अहम इबादत है जिससे हमारे माशरे में एक जहाँ पे इस्लाम का एक फरीज़ा भी अदा होता है, वहीं पे हर तबके के लोग माशरे में रहते हैं। बड़े लोग भी हैं, मिडिल क्लास के लोग भी, अमीर भी हैं, गरीब भी हैं और गरीब और नादार तबका भी है। इस्लाम के अलावा किसी भी मजहब में ज़कात जैसा कोई ऐसा मशरू और ऐसा कोई हुक्म नाफिज नहीं है जिससे हर तबके का ख्याल रखा जाए। एक इस्लाम ही की अफादियत है और इस्लाम ही की आफाकियत है जो जहाँ अपर क्लास के लोगों का इस्लाम ने ख्याल रखा है, वहीं पे उन्हीं के मालों से गरीबों का भी ख्याल रखने का हुक्म हमारे मजहब ने दिया है। ये हमारे इस्लाम की सबसे बड़ी खूबी है और बहुत बड़ी और नुमाया खूबी है। मगर शर्त यह है कि हमारे भाइयों को सही तरीके से ज़कात अदा करना चाहिए। आज हालात देख रहे हैं, हमारी बहनों के चेहरों से निकाब खींचा जा रहा है, हमारे पास स्कूल नहीं है, हमारे पास कॉलेजेस नहीं है, हमारे पास कोई रफ़ाह आम का इंतज़ाम नहीं है। दूसरी कौम अपने अपने कौम के लिए कितने कितने रफ़ाह आम का काम करती है, मगर हमारे पास जो ज़कात का निज़ाम है उसके बावजूद भी न हम स्कूल बना पाते, न अपने तौर पर कोई दीनी इदारे कायम पर बात कर पाते, न रफ़ाह आम का कोई काम कर पाते। अगर सही तरीके से हर मालदार पाई पाई जोड़ करके ज़कात की रकम अदा करना शुरू कर दे तो हमारे मुआशरे से गुर्बत का खात्मा हो जाएगा और हमारे मुआशरे में फलाह बहबूदी के तौर पर, तालीम के तौर पर दस्तगाहें कायम होने लगेगी। और हमारी बच्चियां जो आज निकाब के मामले में शर्मिंदा होकर अपने एग्जामात वगैरह से भी महरूम हो रही हैं, हाँ, लिहाजा ऐसे लोगों के ऐसे हर किस्म की परेशानी से निजात मिल सकती है। शर्त यह है कि मालदार लोग आगे आएँ और अपने ज़कात के पैसे को सही तरीके से अदा करें। अल्लाह ताला हमें और आपको और पूरी दुनिया इंसानियत को इन निज़ाम ज़कात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और अशफाक भाई आपके इस चैनल को नूर रमज़ान को अल्लाह ताला खूब से खूब आम से आम फरमाए और इसका फैज़ान खूब जारी व सारी फरमाए। कुछ अच्छे काम कर लो, 4 दिन की जिंदगानी में हमेशा के लिए रहना नहीं, इस दार फ़ानी में यहाँ रहकर वहाँ के वास्ते कुछ काम कर जाओ। अगर कुछ हो सके तो खिदमत इस्लाम कर जाओ। वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन।
تو یہ تھے حضرت مولانا غلام آصف مصباحی صاحب جنہوں نے زکوٰۃ کے مسئلے پر بہت ہی پر اثر انداز میں اور بہت ہی کم وقت میں، قلیل وقت میں بہت ہی جامع بات انہوں نے کی۔ زکوٰۃ نہیں دینے کے اسلام میں کتنی سزائیں ہے، انہوں نے یہ بتایا کہ مرنے کے بعد بھی قبروں میں اژدہا سانپ رہتا ہے، مسلط کر دیا جاتا ہے، اور بھی بہت سارے عذاب ہے۔ اور سب سے اہم بات کہ اسلام کے جو 5 پیلر ہے، 5 ستونوں میں سے ایک ستون ہے زکوٰۃ، جس کو دینے کا سب سے بہترین وقت ہے۔ اور حضرت نے یہ بھی بتایا کہ دنیا میں مذہب اسلام ایک واحد مذہب ہے جس نے عمرہ کے ذریعہ جو صاحب حیثیت ہے، اہل ثروت ہے، ان کے ہاتھوں سے ان سے جو نیچے ہے ان کو بھی کس طرح سے دیکھا جائے، ان کی کیسے ان کو ہیلپ کیا جائے، اس کی امداد کیا جائے، اس کے لیے بھی زکوٰۃ ایک سسٹم بنایا۔ تو ہم لوگ اللہ سے ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ حضرت نے جو بتایا اس پر ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق ادا کریں۔ آپ بنے رہے ہمارے ساتھ اور دیکھتے رہے حالات بنگال نیوز ٹیگ انڈیا۔